बहुत बहुत शुक्रिया असरा गौरी साहिबा। आप स्पोक्स पर्सन है कराची में जमात इस्लामी की, और आपसे बात करने का मेरा मकसद ये है कि हर साल की तरह इस बार भी पाकिस्तान में जब इंटरनेशनल वुमेंस डे के दौरान बहुत सारी मूवमेंट्स चलाई जाती हैं औरतों के हकूक़ के हवाले से, उनको बराबरी का जो है स्टेटस माशरे में दिलाने के हवाले से, उसमें आपकी ऑर्गेनाइजेशन भी और आपके थॉट प्रोसेस से ताल्लुक़ रखने वाले भी बहुत सारे लोग जो हैं इस बहस में हिस्सा लेते हैं। उनका थोड़ा सा डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू होता है। इस पे मैं आज आपसे बात करना चाहूँगा, लेकिन मेरा मकसद जो है इस सारे डिस्कशन में वो क्लैरिटी है। मैं चाह रहा हूँ कि बहुत सारे इश्यूज जो मीडिया पर, स्पेशली सोशल मीडिया पर डिस्कशन होती है तो कन्फ्यूजन बहुत सारी क्रिएट हो जाती है। तो मेरी कोशिश ये है कि हम इसको क्लियर कर लें, बहुत सारी चीज़ों को क्लैरिटी। इसीलिए मैंने बहुत सारी इस पूरे इशू को कुछ सेगमेंट में ब्रेक किया है और एक एक सेगमेंट में आपके साथ बात करना चाहता हूं। सबसे पहले ये जो मूवमेंट है उसका ऑब्वियसली बुनियादी मकसद औरतों को बराबरी की पोजीशन पे लाना है माशरे में, और अगर यही मकसद है और जिस पे ग़ालिबन आप भी उसमें शामिल हैं, आपकी जमात भी और आपकी मूवमेंट भी, तो सबसे पहले मैं ये जानना चाहता हूं कि पाकिस्तान में जो इस वक्त कवानीन मौजूद हैं, क्या वो काफ़ी हैं इस मकसद को पूरा करने के लिए, या आपको लगता है कि पाकिस्तान में मज़ीद कवानीन या मज़ीद लेजिस्लेशन की ज़रूरत है? वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया आफ्ताब साहब कि आपने हमारा भी मौक़िफ़ जानने की बहुत अच्छी कोशिश की। तो मैं आपको बताती चलूँ कि बराबरी की बुनियाद के ऊपर जो तहरीक भी चलाई जा रही है और ख़वातीन के हुकूक़ भी मांगे जा रहे हैं, तो पाकिस्तान के आइन में भी वो तमाम क़वानीन मौजूद हैं। और हमारा इस्लाम भी ना, देखें, औरत को अल्लाह ताला ने और मर्द औरत को अल्लाह ताला ने ही पैदा किया है ना, उन्हीं की मखलूक है, और अल्लाह ताला ने दोनों के राइट्स रखे हैं। और वो राइट्स कोई छुपे हुए नहीं है, बहुत खुले हुए राइट्स हैं। मसला यहाँ पे आता है कि जब औरत को वो राइट्स नहीं मिलते, और हम भी औरत के लिए, आपको पता है, काम करते हैं, और हम हर साल ही औरत के लिए, हर साल क्या बल्कि पूरा साल ही हम औरत के लिए खड़े होते हैं, उसके हुकूक के लिए भी, उसकी वेलफेयर के लिए भी। दरअसल जो क्लैश आता है वो यहाँ पे आता है कि औरत के असल मसाइल क्या हैं और उनको मोड़ा किस तरफ है। देखिए, औरत के लिए कवानीन मौजूद भी हैं, लेकिन ऐड भी करने की ज़रूरत है। ऐड करने की ज़रूरत सबसे पहले तो यहाँ पे है कि औरत के साथ जब ज़्यादती होती है, आप ये देखें कि असम्बली ने एक कानून पास किया। ज़ैनब केस वाला मामला मैं आपके सामने रखना चाहूँगी कि आपकी असम्बली ऐसे शख्स के लिए जो मासूम बच्चियों के साथ ज़्यादती, न सिर्फ ज़्यादती करता है बल्कि उनको कत्ल कर देता है, उसके लिए आपकी असम्बली ये कानून पास कर देती है कि उसको फांसी की सज़ा नहीं होगी। तो ये तो सबसे बड़ा हक तो आपने औरत का यहाँ मार दिया कि एक तो उसके साथ ज्यादती हो रही है, दूसरा वो कत्ल हो रही है, तब भी आप उस दरिंदे को छोड़ रहे हैं। तो कवानीन तो बनाने चाहिए, कवानीन तो उस सूरत में भी बनाने चाहिए कि जब औरत के साथ अगर कोई उसको हरास करता है, उसको वर्किंग प्लेस पे हरास करता है, उसको बसों में हरास किया जाता है, उसको रास्तों से गुजरते हुए हरास किया जाता है, तो ऐसा कोई कानून होना चाहिए कि जो उस हरास करने वाले को ये खौफ हो कि अगर मैं पकड़ा गया तो ये कानून के शिकंजे से मैं बच नहीं सकूंगी। तो आपका सवाल कि औरत के लिए क्या कवानीन काफ़ी हैं? बहुत कवानीन हैं, लेकिन उनके ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं होता ना, उन कवानीन के ऊपर अमल दरामद नहीं होता, तो फिर मसला खड़ा होता। तो बेसिकली ये इम्प्लीमेंटेशन का मसला आपकी नजर में, कोई मजीद नए कानून आपकी नजर में ऐड करने की जरूरत नहीं, आप ये नहीं देखती जरूरत? देखिए, मजीद कानून आप उनके ऊपर अमल दरामद तो कीजिए ना, जो कवानीन पहले से मौजूद हैं उनके ऊपर तो अमल दरामद कीजिए। अगर कवानीन मौजूद हैं, आपका इस्लाम कहता है कि औरत को तमाम हुकूक दो जो अल्लाह ने उसे दिए हैं ना। औरत के हुकूक में सबसे पहले तो हमें ये देखना होगा कि उसके हुकूक दरअसल हैं क्या। ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है ना कि औरत के हुकूक क्या हैं और क्या पेश किए जा रहे हैं। अच्छा, तो वो तो इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से भी, सॉरी टू इंटरप्ट यू, तो इम्प्लीमेंटेशन आपका मौकफ ये है कि इस पे इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा, तो आपका क्या सजेशन है कि किस तरह इस पे अमल दरामद हो सकता है पाकिस्तान में? देखिए, रियासत बहुत बड़ी जिम्मेदार होती है ना, क्योंकि रियासत ही जिम्मेदार है अपनी आवाम की, और इसी तरह से औरत की भी रियासत ही जिम्मेदार है। अल्लाह ताला ने औरत को जब मतलब जो जिम्मेदारियां बांटी है ना, तो उनके अंदर मर्द की अलग जिम्मेदारी रखी और औरत की अलग जिम्मेदारी रखी। औरत की जिम्मेदारी है नस्लों की परवरिश करना, उसे परवान चढ़ाना। इसीलिए अल्लाह ताला ने औरत को नान नक्के से बिल्कुल आज़ाद कर दिया ना, यानी हल्का कर दिया। आज हम ये देखते हैं कि औरत के ऊपर वो नान नक्की वाला बोझ भी डाला जा रहा है, और ना सिर्फ ये कि वो बोझ डाला जा रहा है, बल्कि ये उसके हुकूक को गर्दान पे डाला जा रहा है कि ये उसका हक है। ये उसका हक नहीं है। उसके लिए हक क्या है उसका? कि उसको अच्छी तालीम दी जाए,
اس کی اچھی تربیت کی جائے، اور سب سے بڑا جو عورت کا حق ہے وہ ہے سیکیورٹی، عورت کو تحفظ دیا جائے. اچھا، ہمارے یہاں تو یہ تو لیگل اسپیکٹ کی بات ہو گئی. میں جو سمجھا ہوں آپ کی نظر، آپ کے موقف یہ ہے کہ جو آلریڈی قوانین ہیں ان پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہا، پہلے آپ ان پہ امپلیمنٹیشن کریں تو بعد میں دوسرے قانون کی بات کریں. ایگزیکٹ یہی کہہ رہی ہیں، رائٹ؟ یہ تو لیگیلٹی کے لیگل اسپیکٹ کی بات ہوگی. سوشل لائف میں آبویسلی ہر جگہ قانون تو لوگوں کو ہی مجبور نہیں کر سکتا کہ آپ یہ کریں، فلانا کریں، وہ کریں. سوشل لیول پہ، سوسائٹی کے لیول پہ آپ کہاں پہ گیپس دیکھتی ہیں؟ آپ کو یہ لگتا ہے کہ بہت ساری چیزیں چینج کرنے کی ضرورت ہے یا رویے چینج کرنے کی ضرورت ہے سوسائٹی کے لیول پہ، اور اگر ہیں تو کہاں ہیں آپ کی نظر میں؟ بالکل بہت شدید ضرورت ہے اس وقت سوسائٹی کو اپنا رویہ چینج کرنے کی، عورت کے حوالے سے. دیکھیں، ایک وقت تھا کہ عورت کو آپ انسان ہی نہیں سمجھتے تھے نا، عورت کو صرف آپ ایک شے سمجھتے تھے کہ جو گھر میں رکھی ہوئی شے ہے، جس طرح اور بہت ساری چیزیں ہیں. لیکن اب جب سوسائٹی چینج ہو رہی ہے، معاشرہ چینج ہو رہا ہے، عورت خود بھی اپنے آپ کو ایک انسان سمجھانا چاہتی ہے نا، کہ میں ایک انسان ہوں، مجھے ایک انسان سمجھا جائے. تو سوسائٹی کو وہ رویہ چینج کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے آج کے معاشرے کے مرد کو بھی یہ رویہ اپنا چینج کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ عورت کو سب سے پہلے تو ایک انسان سمجھے نا، پھر جب آپ کسی کو انسان سمجھیں گے تو اس کے رائٹس دیں گے نا. اب عورت کہاں کہاں پستی ہے، آپ یہ دیکھیں کہ جو ہمارے ہاں جو ایک بہت بڑا جو یہ سمجھ لیں کہ بدنصیبی سمجھ لیں کہ جاگیردارانہ نظام جو ہے، اس طبقے کے اندر سے دیکھ لیں آپ کہ وہ خود کیا کرتے ہیں عورتوں کے ساتھ. ہمارے ہاں قرآن سے شادی، ہمارے ہاں جائیداد نہ دینا، حصہ نہ دینا عورتوں کو، تعلیم کے مواقع نہ ملنا، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو عورت کا حق ہے اور یہ اسے ملنی چاہیے. اچھا، سوسائٹی اپنا رویہ چینج کرے گی تو یہ سب کچھ ملے گا. سوسائٹی یہ ایکسیپٹ کرے گی کہ ہاں عورت بھی ایک انسان ہے، اسے بھی یہ سارے حقوق ملنے چاہیے، یہ اس کے رائٹس ہیں. تو وہ جب کیسے سوسائٹی سوسائٹی کے رویے عموماً تو آبویسلی اس طرح کی کیمپین سے یا کوئی میڈیا کیمپین سے اسی طرح ہی ہوتا ہے نا غالباً. تو آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کہ یہ ہونی چاہیے یہ ساری کیمپینز؟ آبویسلی ہونی چاہیے، بلکہ آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے تو سلوگن تو یہی ہے نا کہ آپ عورت کو اسٹرانگ کیجئے، اسٹرانگ وومن، اسٹرانگ فیملی اور اسٹرانگ معاشرہ. ٹھیک ہے، آپ کی عورت اگر مضبوط نہیں ہوگی تو آپ کا معاشرہ بالکل مضبوط نہیں ہوگا. ہمارا سلوگن ہی یہی ہے کہ آپ عورت اور فیملی کو اور معاشرے کو، ان تینوں چیزوں کو بالترتیب ساتھ رکھیے. ہم ان کو الگ نہیں کر سکتے. اگر آپ نے تنہا کر دیا، جس طرح کے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ دوسرے بھی آپ سلوگن دیکھ رہے ہوں گے کہ عورت کو تنہا کر دیا جائے، ہٹا دیا جائے، کاٹ دیا جائے، یہ اس کے ساتھ کوئی اس کو حق دلوانے والی بات نہیں ہے. یہ اس کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہوگا کہ اگر عورت کو تنہا کر دیا جائے گا. عورت اور مرد اللہ نے جوڑا بنا کے پیدا کیا ہے نا، تو آپ اس کو تنہا کر دیں گے تو آپ تو اس کے ساتھ بہت زیادتی کریں گے. اچھا، دوسرا ایک تو ہم نے بات کی لیگل اسپیکٹ پہ اور سوسائٹی میں لوگوں کو کیا چینجز کی ضرورت ہے. آپ آبویسلی اس سے اتفاق کرتی ہیں کہ کام کی ضرورت ہے اور بہت سارا کام کرنے کی ضرورت ہے اس معاملے پہ. دوسرا اسپیکٹ جو ہے وہ ہے فیملی سسٹم. اور اب تک جو میں سمجھا ہوں، کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، کہ زیادہ تر جو فوکس ہے فیملی سسٹم پہ، اور جتنے بھی ایکٹیوسٹ ہیں یہ ویمن رائٹ کے حوالے سے اور باقی لوگوں کا جو ایک پاپولر اوپینین یہ ہے، کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، کہ جو فیملی سسٹم چلا آ رہا ہے سالوں سے، نسلوں سے پاکستان میں، اور صرف پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں، اس میں جو رولز ڈیفائن ہیں، یعنی ایک فیملی ہوتی ہے، ہسبینڈ وائف بچے ہوتے ہیں، تو وائف کا ایک رول ڈیفائن ہے، ہسبینڈ کا ایک رول ڈیفائن ہے، بچے وہ سارے ہیں. جنرلی تصور یہ کیا جا رہا ہے، ایک آرگیومنٹ بہت اسٹرانگ ہے کہ وہ جو اسٹرکچر ہے فیملی کا، دیٹ از ناٹ فنڈامنٹلی ان فیور آف جو خواتین ہیں خاص کر پاکستان میں. تو اس اسٹرکچر کو غالباً چینج کرنے کی ضرورت ہے، اس میں رولز کو ری الائن کرنے کی ضرورت ہے، کردار جو لوگوں کے ہیں فیملی کے ممبرز کے ان کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. آپ کا اس معاملے میں کیا موقف ہے کہ جو سالوں سے، جنریشن سے فیملی کے رولز چلے آ رہے ہیں، جو فیملی سسٹم اس وقت ہے مجموعی طور پر پاکستان میں، وہ صحیح ہے یا آپ کی نظر میں اس کو ری الائنمنٹ کی ضرورت ہے؟ دیکھیں، یہ تو کوشچن ہی مجھے آپ کا سمجھ نہیں آیا کہ آپ نے کہا کہ رولز جو ہے وہ چینج کرنے کی ضرورت ہے. آپ رول کیا چینج کریں گے؟ مطلب آپ شوہر کو بیوی بنا دیں گے، بیوی کو شوہر بنا دیں گے؟ مطلب کیا رول کیسے چینج ہو سکتا ہے؟ یہ تو وہ رولز ہیں جو اللہ نے دے کے بھیجے ہیں نا. اللہ نے آدم کو شوہر بنایا، حوا کو ان کی بیوی بنایا، بچے پیدا کیے تو بچے ان کے بچے کہلائے. اب رولز تو چینج کرنے کا مطلب، کردار چینج کرنے کا مطلب تو یہ ہے کہ آپ بیوی کو شوہر بنا دیں، شوہر کو بیوی بنا دیں. تو میرا یہ تو
میرا غالباً اس میں لائک آئی سیڈ کریکٹ می اف آئی ایم رانگ آئی مے بی مسنگ سم تھنگ لیکن آئی تھنک امپریشن ایک جنرلی اس کا امپریشن یہ ہے کہ جو کردار سے میرا مراد ہے کہ جو رسپانسبلٹیز ہیں فیملی میں وہ ان کو مطلب جو لوگوں کے ذہن ہے یا جو ایکسپیکٹیشنز ہیں وہ بدلنے کی ضرورت ہے کہ جو عورت سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے یا مرد سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے وہ دونوں ایک دوسرے کا کام کر سکتے ہیں. از دیٹ ڈو یو اگری ود دیٹ یا آپ کو یہ لگتا ہے کہ ایسا نہیں ہے؟ بالکل ٹھیک ہے، کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے کرنے میں، کرنے چاہیے جہاں جہاں ضرورت ہو وہاں میوچل انڈرسٹینڈنگ سے یہ کیے بھی جاتے ہیں اور کرنے بھی چاہیے. لیکن آپ یہ رول بالکل چینج ہی کر دیں اور آپ یہ کہیں کہ نہیں عورت کا جو ہے وہ گھر سے کوئی تعلق نہ ہو یا عورت کا بچوں سے کوئی تعلق نہ ہو یا عورت کی ذمہ داری جو ہے وہ ڈال دی جائے کہ وہ کما کر بھی لے کر آئے، تو یہ عورت کا حق نہیں ہوگا، عورت کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں ہوگی، یہ زیادتی ہوگی. اللہ رب العزت نے اگر عورت کو نان نفقے سے باہر کی ذمہ داریوں سے اگر بچا کے رکھا ہے تو اس میں بہت بڑی فیور ہے عورت کی، بہت بڑی آپ یہ سمجھ لیں حکمت ہے کہ وہ بالکل بے فکر ہو کے نان نفقے سے اور وہ اپنی اولاد کی پرورش کرتی ہے، بہت اچھے سے اپنے گھر کو سنبھالتی ہے. لیکن بوقت ضرورت آج بھی یہ ہوتا ہے اور ہمیشہ سے ہوتا ہے کہ اگر عورت بھی اس کے اندر اپنا حصہ ڈالنا چاہتی ہے اور مرد بھی اگر گھر کے کاموں میں حصہ لیتا ہے، خود ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھیے کہ ان کی سیرت کیا کہتی ہے کہ وہ تو اپنی 9 ازواج کے ہوتے ہوئے اپنا کرتا خود سیا کرتے تھے، تو اپنے برتن خود دھویا کرتے تھے. اس کے اندر لڑائی اور جھگڑا یا اس کو ایشو بنانے والی بات نہیں ہے، بلکہ یہ تو تربیت والی بات ہے نا کہ آپ ہمارے معاشرے کے اندر تربیت ایسی کی جائے ہمارے مردوں کی بھی، ہمارے بچوں کی بھی، ہماری بچیوں کی بھی، یعنی ان دونوں کو ایک دوسرے کا مد مقابل نہ کھڑا کر دیا جائے بنا کر کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے فائٹ کرنے لگے. یہ تو ایک دوسرے کے معاون اور مددگار ہیں، ان کو تو جوڑا بنا کے بھیجا گیا ہے. جہاں کمزوریاں ہیں وہ دور کی جائیں. تو آپ میں وہی جاننا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی نظر میں اس وقت جو مجموعی طور پہ فیملی سسٹم ہے اس میں پاکستان میں بھی اور باقی میں سے پاکستان کی بات کر رہا ہوں آپ سے اس وقت اس میں آپ کوئی دیکھ رہی ہیں کمزوریاں جس کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے کمزوری تو سب سے بڑی جو کمزوری ہے نا وہ یہ ہے کہ ابھی اس وقت ہمارے سسٹم کے اندر عورت کو اس کے رائٹس جس طرح ملنے چاہیے، اس کی عزت، اس کی قدر، اس کو وہ محبت، اس کو وہ توجہ وہ نہیں ملتی. دراصل یہ ہے جو عورت چاہتی ہے. ایک جو آپ ایک عام عورت کا بھی اگر ویوز لیں گے یا اس سے پوچھیں گے نا کہ وہ کیا چاہتی ہے تو وہ کبھی بھی یہ نہیں کہے گی کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ جا کے آفس میں بیٹھ جاؤں، میری ڈیمانڈ یہ نہیں، بلکہ وہ یہ چاہے گی کہ اس کو گھر میں توجہ ملے. اس کو جب اس کا شوہر شام کو گھر آتا ہے تو دو جو بول اس کے ساتھ میٹھے بولے، اس کے بچوں کو توجہ دے. یہ ہے ایک عورت کی جو یہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ 200 300 خواتین نکل کے باہر مطلب ہمارا ان کے ساتھ کوئی ایسے اختلاف اس طرح سے نہیں ہے کہ ہم کوئی ان کے اگینسٹ کھڑے ہو گئے، بلکہ اختلاف ہمارا یہاں پہ ہوتا ہے کہ سلوگنز کیا لے کر آ رہے ہیں، آپ اس میں لپیٹ کے کچھ اور لے کر آ رہے ہیں. ہماری عورت کے مسائل یہ نہیں ہے. اگر ضرورت پڑتی ہے تو عورت نے ہمیشہ مرد کا ساتھ دیا ہے، مرد بھی عورت کا ساتھ دیتا ہے. خود میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے پرابلم ہوتی ہے، میرے بچے میرے بیٹے میری ہیلپ کرتے ہیں، میرے ہسبینڈ میری ہیلپ کرتے ہیں، تو ہمارے تو گھروں کے اندر یہ ہو رہا ہے کہ مرد اپنی بیویوں کی مدد کرتے ہیں، بیویوں کو جب ضرورت پڑتی ہے وہ شوہروں کی مدد کرتی ہے، جاب بھی کرتی ہیں، باہر بھی نکلتی ہیں. مسئلہ یہاں پہ آ رہا ہے کہ آپ نے ان دونوں کو ایک دوسرے کا مخالف مد مقابل بنا کے کھڑا کر دیا ہے. یہ سوسائٹی کے لیے، معاشرے کے لیے اچھا نہیں ہے. لیکن اصل میں آپ سے وہی بات کرنا چاہ رہا ہوں اینڈ ٹو بی فیئر جو جس گروپ کی آپ نے بات کی 200 300 لوگوں کی ہے جو بھی ان پہ تنقید بھی ہوتی ہے، لیکن آپ بھی اس بات سے آبویسلی ڈینائی تو نہیں کریں گی کہ موسٹلی جو لوگ اور خاص کر خواتین آتی ہیں وہ وہ ایک اچھی انٹینشن سے شاید آتی ہیں کہ لوگوں کی اور اسپیشلی خواتین کی جو چیلنجز ہیں ان کو دور کیا جائے، ان کی پرابلمس کو، ان کی سفرنگ کو دور کیا جائے. تو کیا آپ کا یہ ماننا ہے کہ وہ بھلے انٹینشن اچھی لے کے آ رہی ہیں لیکن ان کا راستہ غلط ہے، یا مطلب کس طرح آپ اس کو دیکھ رہی ہیں؟ کیونکہ ایونچولی آپ بھی اور سب مل کے یہ چیلنجز تو دور کر مطلب ڈومیسٹک وائلنس یا باقی جو چیزیں گھروں میں ہمارے ہوتی ہیں اس سے تو آپ بھی انکار نہیں کریں گے، وہ تو ہوتا ہی ہے رائٹ؟ تو آپ بھی اس کو دور کرنا چاہتی ہیں، باقی لوگ بھی اس کو دور کرنا چاہتے ہیں، تو پھر مسئلہ کہاں پر ہے؟ دیکھیے مسئلہ میں آپ کو وہی تو بتا رہی ہوں کہ مسئلہ ہماری عورت کے مسئلہ کیا ہے، اسی چیز کے اوپر تو جھگڑا ہے کہ مسئلہ کیا ہے. آپ نے مسئلہ بنا دیا کہ موزہ ڈھونڈنا مسئلہ ہو گیا، آپ نے مسئلہ بنا دیا کھانا گرم کرنا مسئلہ ہو گیا. ہماری عورت کے مسائل یہ نہیں ہے. ہماری عورت کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ اسے تعلیم میں جگہ دیجیے، آپ اس کی سیکیورٹی کو ممکن بنائیے کہ جب وہ گھر سے باہر نکلتی ہے تو وہ اس کو تحفظ ملے، اس کو تعلیم کے مواقع اتنے ملے، اس کو جائیداد میں حصہ ملے، اس کی قرآن کے ساتھ شادی نہ کی جائے، اس کو غنی نہ کیا جائے. ہماری عورت کے مسائل یہ ہیں. ہماری عورت کا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ وہ موزہ ڈھونڈے یا وہ کھانا گرم نہ کرے.
یہ والے جو स्लोगन्स ہیں, ये आपको नहीं लगता कि ये स्लोगन्स डिट्रैक्ट करने वाले हैं? मैं आप ही से उसका वो जानना चाह रहा हूँ. ऑब्वियसली आप इस पे ज्यादा नजर रखती हैं और इस क्या कहते हैं मूवमेंट का हिस्सा भी हैं, लेकिन मैं यही आपसे जानना चाह रहा हूँ कि इस चीज पे अगर कोई ये कहता है, एंड अगेन ये वही उस पे बात चली जाती है कि रोल्स रीडिफाइन करने की बात है कि खाना पकाना या घर के जो भी काम करना, तनकीद ये है कि औरत को इस फैमिली सिस्टम में उन कामों तक महदूद कर दिया गया है. क्या ये सही असेसमेंट है? आपको लगता है कि अभी इस वक्त देख लें, आप कॉलेजेस का रेशियो देख लें, खुद मेरे बच्चे कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज में पढ़ते हैं, मैं आपको बताऊं कि वहां पे लड़कियों का और लड़कों का रेशियो कितना है. अगर एक ग्रुप के अंदर 3 लड़के होते हैं तो 8 लड़कियां होती हैं. तो आप ये बात कैसे कह सकते हैं कि औरत को घर में महदूद करके रख दिया है? तो ऐसा नहीं है आपकी नजर में? पाकिस्तानी ऐसा सिस्टम नहीं, को देख के आपको ऐसा नहीं लगता? ऐसा नहीं है, लेकिन आप ये अगर समझें कि औरत को घर से ही बाहर निकाल दिया जाए तो ये औरत के कब्जे होगा. ओके. एक और चीज फाइनली मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगा जो आपने थोड़ा सा उस पर टच किया पहले. दुनिया में तकरीबन हर मामले में, पॉलिटिक्स से लेकर स्पोर्ट्स तक, अब दिन ब दिन बहुत सारे चेंजेस आ रहे हैं. और एक इम्प्रेशन और एक जो मूवमेंट है वो ये है, जो मुझे लग रहा है शायद आप इससे इत्तेफाक नहीं करती, वो जो भी आपने इस पर टच भी किया, कि दुनिया में कोई ऐसा रोल नहीं है मर्द का जो कि औरत ना कर सके, और दुनिया में शायद कोई ऐसा रोल नहीं है औरत का जो मर्द, यानी गालबन इंटरचेंजेबल है दोनों. कोई ऐसा मामला नहीं है कि कोई औरत होने की वजह से कुछ ना कर सके या कोई मर्द होने की वजह से कुछ ना कर सके. डू यू अग्री विद दैट कि ऐसा ही है कि दुनिया में कोई ऐसी चीज नहीं है जो कि औरत और मर्द एक दूसरे की तरह ना कर सके, या उसमें आप देखती हैं कि नहीं कुछ है फर्क? नहीं, देखिए, औरत करना चाहे तो सब कुछ कर सकती है. आज औरत क्या नहीं कर रही? जहाज भी चला रही है औरत, आपकी औरत जंगों में भी जा रही है, हर जगह सब कुछ ही कर रही है. लेकिन बस कुछ अल्लाह ताला ने कुछ हुदूद. देखिए, सबसे पहले तो एक बात जहन में रख लें कि एक ही मामले को दो तरह से देखा जाता है. एक तो ये कि एज ए मुस्लिम, देखिए हम बाहर की कंट्रीज की बात नहीं करेंगे ना, इसलिए नहीं करेंगे कि हम एक मुस्लिम कंट्री में रहते हैं, एक मुसलमान मुल्क है ना, और हम खुद एक मुसलमान हैं. छोटा सा भी कोई इदारा होता है ना, तो आप उस इदारे को जब चलाने के लिए उस इदारे को जब चलाते हैं तो आप कुछ रूल्स बनाते हैं और आप उस रूल्स को फॉलो करवाते हैं. आप कहते हैं अगर आपने अगर इस इदारे में रहना है तो ये रूल्स है, अगर आप इनको फॉलो नहीं करना चाहते तो आप इदारे से फारिग है. आपकी वजह से इदारा अपने रूल्स को चेंज नहीं करता. तो ऐसे ही अल्लाह के कवानीन हैं और अल्लाह की हुदूद हैं, और हमारा आइन ये कहता है कि हमने पाकिस्तान के अंदर एज अ मुस्लिम अगर जिंदगी गुजारनी है तो अल्लाह की उन कवानीन और उन हुदूद के अंदर रहते हुए गुजारनी है. आप उन हुदूद का पास कीजिए, सब कुछ कीजिए. और दूसरा ये कि ये जो एक आई थिंक मैंने भी टीवी डिस्कशंस पे और सोशल मीडिया पे, आपको पता है ये लोग अमूमन एक्सट्रीम सिचुएशंस अख्तियार कर लेते हैं, लेकिन आई थिंक एक अनफेयर डिस्कशन उस मामले में चली जाती है जब लोग एक्सट्रीम पे चले जाते हैं कि एक तरफ से ये तनकीद होती है कि जितने भी प्रोटेस्ट करने वाले हैं या जो खासकर लिबरल मूवमेंट से ताल्लुक़ रखने वाले हैं वो गालबन फॉरेन फंडेड है, या एक मतलब एक गलत उस पर दिया जाता है. और दूसरी तरफ रिलीजियस तबके पे ये वो किया जाता है कि ऑब्वियसली आप समहाउ आप लोग बिल्कुल केयर नहीं करते औरत के उसके हवाले से, उसको कैद करके रखना चाह रहे हैं. डू यू थिंक दैट्स फेयर कि लोगों की डायरेक्ट नियतों पे शक कर लेना और बजाय इसके कि सब्सटेंस को देखें कि वो करना क्या चाह रहे हैं, कि एक दूसरे को नेम कॉलिंग जो है, मतलब व्हाट इज योर टेक ऑन दैट? अच्छा, देखिए, एक तो सबसे बड़ी गलतफहमी ये और ये ज्यादती भी होगी कि जो जो औरत के ऊपर जो जुल्म होता है या जो ज्यादती होती है उसके ऊपर इस्लाम को चढ़ाते हैं ना, इस्लाम का उसको शेल्टर दे देना कि ये इस्लाम की वजह से हो रहा है. अब आप देखें, कुरान से शादी इस्लाम की वजह से नहीं हो रहा, इस्लाम को ना जानने की वजह से हो रहा है. बनी कर देना दीन की वजह से नहीं हो रहा, दीन से लाइल्मी की बिना पर हो रहा है. तो औरत के साथ जो ज्यादती हो रही है वो कोई कुरान की वजह से नहीं हो रही ना. और यही वो गलती है कि जो हमारे बहुत सारे अफराद ये गलती करते हैं और वो उसके ऊपर इस्लाम का नाम लगा देते हैं कि जी क्योंकि ये मजहबी लोग हैं इसलिए ये कर रहे हैं. आप देखें, जागीरदाराना निज़ाम मजहबी निज़ाम नहीं है. आप उनके घरों की हालत देखें, उनकी जो अंदरूने खाना जेलें बनी हुई हैं, वहां पे जो औरत का हाल है, ये सारा तबका कौन है? एक तरफ ये तबका औरत के साथ की ज्यादती करता है, दूसरी तरफ यही तबका आके खड़ा हो जाता है औरत को भूख मांगने के लिए, उसको रोड पे निकाल के ले आता है. एक और बात जो आपने कही कि हम क्यों उनकी नीयतों पे शक करते हैं, तो देखिए आपको मैंने बताया कि हमारे स्लोगन्स क्या हैं. हमने अपने स्लोगन्स क्या रखे कि स्ट्रॉन्ग वुमेन. सबसे पहला हमने कहा कि औरत मजबूत हो, औरत मजबूत होगी तो फैमिली मजबूत होगी और तभी मुआशरा मजबूत होगा.
آپ سلوگنز تو ان کے دیکھیے وہ کیا کہتے ہیں. ابھی میں کل ہی دیکھ رہی تھی 8 مارچ کے سلوگنز, آپ یقین کریں کہ مطلب میں ان کو اپنی وال کے اوپر نہیں شیئر کر سکی, وہ ایسے سلوگنز تھے. آپ اس کی آڑ میں کیا لانا چاہ رہے ہیں؟ مطلب آپ کہتے ہیں, آپ ابھی میں ایک پوسٹر دیکھ رہی تھی جس کے اندر انہوں نے کہا کہ جی سیم سیکس میرج کو الاؤ کیا جائے. یہ کون سی عورت کا حق ہے؟ یہ کہاں ہے یہ عورت کا حق؟ آپ کو اس میں کہیں عورت کا حق نظر آتا ہے؟ آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ کس طرف جا رہے ہیں یا کس طرف لے کے جایا جا رہا ہے؟ تو یہاں اختلاف ہوتا ہے, باقی ہمارا کوئی ایسا اختلاف نہیں ہے. عورت کے لیے ہم تو کام کر رہے ہیں, ہم صرف آواز نہیں اٹھا رہے. میں آپ کو بتاؤں جماعت اسلامی کی ترجمان کی حیثیت سے کہ ہم پورا سال عورت کی ویلفیئر کے لیے کام کرتے ہیں. ہم نے جیلوں میں عورتوں کے لیے کام کیا, ہم نے عورتوں کو ہر جگہ پروٹیکٹ بھی کیا, ان کو سکھایا بھی, سب کچھ. ہماری تو تنظیمیں یہ باقاعدہ کام کر رہی ہیں عورت کے لیے. ہم صرف نعرے نہیں لگاتے یا ہم صرف لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کے آواز نہیں اٹھاتے, بلکہ ہم باقاعدہ میدان میں موجود ہیں, عمل کر رہے ہیں. تو جب اس طرح کے سلوگنز دیکھتے ہیں تو آپ خود بتائیے کہ کیا سوچنا چاہیے. یہ سلوگن آپ کو کیا بتا رہا ہے؟ کیا یہ عورت کا کوئی حق مانگ رہے ہیں؟ اچھا صاحبہ, بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. تھینک یو ویری مچ.